बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में इमरान खान साहब की जेल भरो तहरीक का आगाज़ कर दिया गया है, उसकी भी बात करेंगे। साइफर तहकीकात की दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की जानिब से मुस्तरद कर दी गई। क्या हुआ अदालत में, बहुत इंटरेस्टिंग है, अभी आपके सामने रखूंगा मैं। और इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब को एक पैगाम दिया गया है। शहबाज शरीफ साहब को यह पैगाम खुलकर पहुंचा दिया गया है। इस पैगाम में क्या है, और इमरान खान ने इस पैगाम को बाकायदा एक चैलेंज की तरह लिया है, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले साइफर तहकीकात की बात करें। काजी फाइज ईसा साहब ने इसकी दरखास्तें मुस्तरद कर दी। काजी फाइज ईसा साहब ने ये कहा है कि इमरान खान साहब जब वजीर आजम थे तो तब तहकीकात करा लेते, और काजी फाइज ईसा साहब ने यह भी कहा कि ये सुनी सुनाई बात है जिसके सिलसिले में मैं तहकीकात नहीं कर सकता। काजी फाइज ईसा साहब ने यह भी कहा कि अगर मेरे सामने साइफर आएगा तहकीकात के लिए तो मुझे उसे पढ़ना होगा। ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है और ये खिलाफ वर्जी मैं नहीं कर सकता, मैं आंखें बंद कर लूंगा। ये काजी फाइज ईसा साहब की गुफ्तगू का कुल खुलासा। उन्होंने ये भी कहा कि मेरी आपकी जिंदगियों पर इस साइफर से क्या फर्क पड़ा है। काजी साहब की ये कुछ गुजारिशात थीं। अब काजी फाइज ईसा साहब से अर्ज यह है कि यही काजी फाइज ईसा साहब थे जिन्होंने मेमोगेट कमीशन की सरबराही की थी, और ये जो मामला है कि तहकीकात ये करवा लेता या वो करवा लेता, तब काजी फाइज ईसा साहब ने ऐसे एतराज़ात नहीं उठाए थे, क्योंकि बेनिफिशियरी थे बाज़ तज्जियाकारों के मुताबिक मियाँ नवाज शरीफ, और काजी फाइज ईसा साहब के इससे पहले भी फैसले PMLN के हक में बाज़ तज्जियाकार कहते हैं कि नज़र आते रहे हैं। उसके बाद काजी फाइज ईसा साहब ने अभी कुछ अर्सा पहले हमारे सामने अवामी बहबूद की जब वो बात कर रहे हैं कि क्या मसला है, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने वॉक करते हुए उनका सर कम रोशनी में गालिबन किसी मौके पर, जो उन्होंने बताया उसके मुताबिक, सेहत कार्ड के एक बैनर से टकरा गया था। तो काजी फाइज ईसा साहब ने वो बैनर हटवा दिए थे। यही काजी फाइज ईसा साहब थे। इमरान खान साहब वजारत उज़्मा के मनसब पर थे। वुकला कन्वेंशन था इंसाफ लॉयर्स फोरम का, जिना कन्वेंशन सेंटर में काजी फाइज ईसा साहब ने इसमें इमरान खान साहब की हुकूमत को नोटिस कर दिया था। और काजी फाइज ईसा साहब ने क्या कहा था, बादियुन नज़र में वज़ीर आज़म ने तकरीब में ज़ाती हैसियत में शिरकत की। वज़ीर आज़म किसी खास ग्रुप के साथ अलाइन नहीं हो सकते क्योंकि वो पूरे मुल्क के वज़ीर आज़म हैं। ये मामला आइन की तशरीह और बुनियादी हुकूक का है। अब आपको याद आ रहा है, आज काजी फाइज ईसा साहब ये पूछ रहे हैं कि कौन से बुनियादी हुकूक मुतासर हुए। तो काजी फाइज ईसा साहब वुकला कन्वेंशन में इमरान खान साहब के खिताब पर एतराज़ उठाते हुए कह रहे थे कि ये मामला आइन की तशरीह और बुनियादी हुकूक का है। और उन्होंने ये भी कहा कि तकरीब में टैक्स के पैसों का इस्तेमाल किया गया। ये काजी फाइज ईसा साहब ने पहले कह दिया था जब उन्होंने नोटिस किया था, लेकिन बाद में साबित ये हुआ था कि काजी फाइज ईसा साहब का बादियुन नज़र में ये जुमला कि टैक्स के पैसों का इस्तेमाल किया गया गलत था, क्योंकि ये इंसाफ लॉयर्स फोरम की जानिब से तकरीब थी, इखराजात भी उन्होंने उठाए थे। ये हमारे काजी फाइज ईसा साहब हैं। अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी यही हैं। यही काजी फाइज ईसा साहब पूछ रहे हैं कि आम आदमी की ज़िंदगी पर क्या फ़र्क पड़ा। हुजूर निकलें बाहर और एक आम आदमी से पूछे उसकी ज़िंदगी पर क्या फ़र्क पड़ा। उस आम आदमी की ज़िंदगी में अशियाए खुरोनोश हों, बुनियादी सहूलतें हों, बिजली हो, गैस हो, दीगर ज़रूरियात हों, दवाएं हों, हर चीज़ महंगी होकर उसकी पहुंच से बाहर हो गई है। उसकी ज़िंदगी अजीरन हो गई है और इस हुकूमत ने हेल्थ कार्ड बंद कर दिया है। आप पूछ रहे हैं आम आदमी की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ा। इस हुकूमत ने जो इमरान खान के दौर के लंगर खाने थे, मेहमान खाने थे, वो बंद कर दिए, और आप पूछ रहे हैं आम आदमी की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ा। आम आदमी अब पहले से कहीं बुरे हाल में है और ये हुकूमत महंगाई बढ़ाए चली जा रही है, और आप पूछ रहे हैं कि आम आदमी की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ा। काजी फाइज ईसा साहब ने जो अदालत में गुफ्तगू की है, उस गुफ्तगू को भी अगर आप सुने तो आपको हैरानी हो कि काजी साहब ने कहा है अदालत क्यों मुदाखलत करे। तो हमारे यहाँ तो अदालत ने माजी में एक एक चीज़ पर मुदाखलत की, और काजी फाइज ईसा साहब अज खुद नोटिस का इख्तियार ना रखने के बावजूद भी अज खुद नोटिस ले चुके हैं।
قاضی فیض صاحب کہتے ہیں یہ سنی سنائی بات ہے، اس پر 2 نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کی میٹنگز ہوئی ہیں اور ان میں قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاسوں میں یہ کہا گیا کہ یہ ننگی مداخلت ہے۔ قاضی فیض صاحب کہہ رہے ہیں ہم قیاس آرائیوں پر یقین نہیں رکھتے، تو عدلیہ حکومتی امور میں کیسے مداخلت کر سکتی ہے؟ صحت کارڈ یہ بورڈ سے آپ کا سر ٹکرایا تھا اور ایک عام آدمی کے منصوبے پر قاضی فائز صاحب آپ ہی نے احکامات جاری کیے تھے۔ پھر قاضی فائز صاحب نے ایک اور جملہ کہا ہے، میں کاغذ لہرا کے الزام لگاؤں۔ اب یہ انتہائی سیاسی جملہ ہے۔ عمران خان صاحب کے بارے میں یہی لوگ کہتے ہیں جب انہوں نے خط دکھایا تھا، سائفر دکھایا تھا کہ میں کاغذ لہرا کر الزام لگاؤں۔ قاضی صاحب کہہ رہے ہیں یہ سب سنی سنائی باتیں، بہرحال قاضی صاحب نے اس کو مسترد کر دیا ہے۔ عمران خان صاحب نے تحقیقات کے لیے جسٹس طارق خان صاحب کو کہا تھا بلوایا جائے انہیں اور پوچھا جائے کہ کس نے آپ کو روکا تھا، جس طرح سے اب چیئرمین نیب بتا رہے ہیں کہ انہیں روکا بھی جا رہا تھا کچھ لوگوں کو جب وہ کلین چٹ دینے سے انکار کر رہے تھے، ان کے کام میں مداخلت کی جا رہی تھی، اور وہی چیئرمین نیب بتا رہے ہیں کہ ان سے فرمائشیں بھی ہو رہی تھی کہ کچھ لوگوں کے خلاف آپ نے آگے بڑھنا ہے، تن کے رکھ دینا ہے۔ یہ چیئرمین نیب نے بتایا۔ قاضی فائز صاحب اس کی بھی تحقیقات کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جیل بھرو تحریک شروع ہو گئی۔ ہمارے سامنے تصویر آئی شاہ محمود قریشی صاحب کی، اسد عمر صاحب کی، عمر سرفراز چیمہ صاحب کی، پاکستان تحریک انصاف کے دیگر لوگ اس جیل بھرو تحریک میں ہمیں پرزن وین میں بیٹھے ہوئے نظر آئے، لیکن گرفتار کرتے وقت کچھ عجیب تماشا سا کیا گیا۔ گرفتار کیا، اس کے بعد ایک تھانہ دوسرا تھانہ، پھر جگہ نہیں ہے تو پھر اس کے بعد کیمپ جیل یا کوٹ لکھپت جیل لے کر جائیں گے اور سڑکوں پر گھماتے رہے۔ یہ اس حکومت نے کیا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہم کارکنوں کو گرفتار وغیرہ نہیں کریں گے، باقی لوگوں کو بھی گرفتار نہیں کر رہے، اب 1 مہینے تک جیل میں رکھیں گے۔ یہ سلسلہ آگے بڑھے گا۔ آج لاہور نے جو ابتدا کر کے دکھائی ہے، ہماری کچھ فضول سے صحافی تھے جنہوں نے ابتدائی نمبرز پہ ہی کہا لوگ نہیں آئے، یہ ہمیشہ یہی کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جب لوگ ٹھیک ٹھاک نمبرز میں آ گئے تب ایسے تمام لوگوں نے اعتراض نہیں اٹھایا کہ لوگ نہیں آئے۔ تو ایسے لوگ ہمارے ہاں آپ کو بے شمار نظر آ جائیں گے، بے شرم قسم کے یہ لوگ بڑی تعداد میں آپ کو ہمیشہ نظر آئیں گے۔ جیل بھرو تحریک کے حوالے سے عمران خان صاحب نے جب آج بات کی، انہوں نے کہا آغاز ہو گیا اس کا، میری حکومت آئے گی اور میں چھوڑوں گا نہیں۔ عمران خان صاحب نے جب یہ بات کی میری حکومت آئے گی تو یہ عمران خان صاحب نے خاص کانٹیکسٹ میں بات کی ہے، کیونکہ آج یہ جو شہباز شریف صاحب 10 لوگوں کے ساتھ بیٹھے تھے اور 10 لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر بتا رہے تھے کہ ابھی مزید مہنگائی آئے گی، ابھی آپ کو مزے تھے مائیا ہوں نان کے، وہ والا فیز آئے گا آپ پہ، ابھی تو پتہ چلے گا، کیونکہ مریم نواز شریف نے کہا تھا نا میاں جدوں آوے گا لگ پتہ جاوے گا، تو وہ لگ پتہ جاوے گا کہ سٹیج ابھی آنا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے اس لیے یہ بات کی کہ شہباز شریف صاحب آج بتا رہے تھے جون 2024 تک ہم نے یہ فیصلے کر رکھے ہیں۔ شہباز شریف صاحب کو کچھ لوگوں کی جانب سے بتا دیا گیا ہے کہ فکر مت کریں آپ کی حکومت ہے، ابھی عدالت باقی ہے، لیکن شہباز شریف صاحب کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ کی حکومت ہے۔ اب عمران خان صاحب نے اسی لیے اس کو چیلنج بنا کر کہا ہے کہ میری حکومت آئے گی، میں لوگوں کو چھوڑوں گا نہیں۔ اور عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ جب 90 دن پورے ہوں گے تو نگران حکومت نہیں رہ سکتی، کیونکہ سپریم کورٹ اب اس معاملے کو اٹھائے گی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک مشاورت کر لی ہے، اب کل الیکشن کمیشن آف پاکستان اس سلسلے میں جواب دے گا تو ہمارے سامنے آئے گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہاں عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی حکومت ہر حال میں آئے گی۔ شہباز شریف کو جو کوئی بھی پیغام دے رہا ہے اس کو وہ یہ کلیئر بتانا چاہتے ہیں۔ میں آپ سے عرض کروں، شہباز شریف صاحب نے یہ کہا کہ ہم ایک پلاٹ ملے گا سرکاری افسر کو، ہم 8 بجے کے بعد کھلنے والے مالز کی بتی کاٹ دیں گے، ہم یہ بھی کریں گے، وزراء جو ہیں وہ تنخواہ نہیں لیں گے، پیٹرول نہیں لیں گے، اور نہ جانے کیا کچھ۔ یہ تمام باتیں وہ یہ کر رہے ہیں جب یہ تمام لوگ 10 مہینے تک یہ ساری عیاشیاں کر چکے ہیں، تباہی بچا چکے ہیں، اس کے بعد وہ یہ باتیں ہمیں سنا رہے ہیں۔ اور کیا سنا رہے ہیں شہباز شریف صاحب؟ یہی شہباز شریف صاحب تھے، انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ حکومت نے ہفتے کی چھٹی ختم کر دی ہے، فوراً بحال کر دی تھی۔ پھر انہی شہباز شریف صاحب نے ہمیں یہ بتایا کہ حکومت نے انرجی کنزرویشن پلان بنایا ہے اور اتنے دن گھر پہ بیٹھ کے کام ہوگا، اتنے دن گھر پہ بیٹھ کے کام نہیں ہوگا، دفتر جا کے کام ہوگا، اتنے دن اسکول بند رہیں گے، عمل نہیں کیا۔ پھر انہوں نے ہی ہمیں بتایا کہ مارکیٹس اس صوبے میں اس جگہ اتنے بجے، اس جگہ اتنے بجے، شادی ہال اتنے بجے بند ہو جائیں گے، عمل درآمد نہیں کیا۔ شہباز شریف صاحب تھے جنہوں نے ہمیں آتی بتایا تھا کہ حکومت تنخواہوں میں اتنے فیصد اضافہ کرنے جا رہی ہے، عمل درآمد نہیں کیا۔ اور حکومت میں آنے سے پہلے ان لوگوں نے کہا تھا کہ پیٹرول 130 سے نیچے لائیں گے، پیٹرول یہ لوگ 272 سے اوپر لے جا چکے ہیں،
اور ابھی یہ پیٹرول اور اوپر لے کر جائیں گے، ایسی کی تیسی پھیری ہے، اور ابھی ان کی یہ پکچر باقی ہے، یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔